बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, तमाम तर कोशिशों के बावजूद पाकिस्तान की सरकार ने, आज़ाद कश्मीर की सरकार ने मिलकर बहुत जोर लगाया कि ये एहतजाज शुरू ना हो पाए। जो पहिया जाम हड़ताल की एक कॉल है जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की, उसके ऊपर लोग ना निकले, लेकिन कामयाबी मिली नहीं। हुआ यह कि लोग बहुत बड़ी तादाद में निकल आए 9 जून की सुबह, और इसकी तवक्को की जा रही थी कि लोग निकलेंगे, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में निकलेंगे इसका अंदाजा नहीं था। दूसरी तरफ हुकूमत बहुत अजीबोगरीब काम कर रही है। एक तरफ जो फैसल राठौर है वजीर आजम आजाद कश्मीर के, एक तरह से वो कठपुतली वजीर आजम है, उनकी कोई हैसियत नहीं है, लेकिन वो इंटरव्यूज के अंदर बार बार एक बात कर रहे हैं कि हम बातचीत करना चाहते हैं, बातचीत करने के लिए तैयार हैं, हम बैठना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि बैठ के मसाइल का हल निकले, सीटों का कोई मसला नहीं है, मुहाजिरीन की सीटें इंसानी जानों से ज्यादा कीमती नहीं है। ये बातें वो कर रहे हैं एक तरफ, लेकिन वो मुज़ाकरात करना किन के साथ चाहते हैं? क्या वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं उन लोगों के साथ जिनके नाम उन्होंने 1-1 करोड़ रुपया हर एक के सर के ऊपर इनाम रख दिया? ये 4 लोग हैं, इनके सरों के ऊपर इनाम रख दिया गया। शौकत नवाज मीर, उमर नजीर कश्मीरी, ख्वाजा मेहरान अरशद और सरदार अमान खान, ये 4 मेन लोगों में से एक हैं। यानी और भी बहुत सारे लोग हैं, और ये ऐसा नहीं है कि अवामी ज्वाइंट एक्शन कमेटी इन 4 लोगों की मोहताज है। वहां पे जो भी शामिल होता है वो खुद ही लीडर बन जाता है, और ये लोगों की कमेटी है, ये लोगों की कमेटी है, यानी आम अवाम ने ये कमेटी बनाई हुई है। ये ऐसा नहीं है कि चंद लोगों ने मिलकर अवाम को इकट्ठा करके बेवकूफ बनाया हुआ, ये वो चक्कर ही नहीं है। ये जो अवामी ज्वाइंट एक्शन कमेटी है ना, इसका रिवर्स किस्म का फॉर्मूला है। ये ऊपर से नीचे की तरफ ताकत नहीं जा रही, नीचे से ऊपर की तरफ आ रही है। आप अगर ये 4 बंदे पकड़ लें जिन पे 1-1 करोड़ रुपए का आपने इनाम रखा हुआ है इनके सरों पे, तो क्या इसके बाद एहतजाज खत्म हो जाएगा? मुझे तो नहीं लगता कि इससे खत्म होगा। एहतजाज खत्म होगा बातचीत के जरिए से, या ताकत का अंधा इस्तेमाल जारी है। एक तरफ तो जनाब वो कह रहे हैं जी हमने मुज़ाकरात करने इन लोगों के साथ, और दूसरी तरफ इन लोगों के नाम जो हैं वो कलदम तंजीम बना के इनकी गिरफ्तारियों और इनके छापों के लिए बाकायदा जो मुखबरी करेगा उसके लिए 1 करोड़ रुपए का इनाम भी मुकर्रर कर दिया कि इनमें से कोई एक बंदा पकड़वाएं और 1 करोड़ रुपया आप ले लें। 2 जगहों से लॉन्ग मार्च का आगाज हुआ जहां पे सुबह लोग निकले, और वहां पे इक्का दुक्का वाकयात भी हुए, झड़पें हुई, लड़ाई हुई, काफी डंडे भी चले और बहुत सारे लोग जख्मी भी हुए। चंद शहादतों की भी इतला है, लेकिन अभी तक चीजें कंफर्म नहीं हो रही। तो काफिला रुका नहीं है, बल्कि लोगों ने कंट्रोल कर लिया शहर के ऊपर, सड़कों के ऊपर, और वो आगे बढ़ना शुरू हो गए। एक तो जनाब मीरपुर से बड़े काफिले निकले हैं और दूसरा डुडियाल से। ये 2 जो है वो बिगनिंग वाले पॉइंट्स हैं, बिल्कुल जहां से काम शुरू होता है, डुडियाल और मीरपुर से। ये नक्शा मैं आपके सामने रखता हूं, ये है जी आजाद कश्मीर का नक्शा। ये बिल्कुल बारीक नक्शा है। ये नीचे सबसे अगर आप गौर से देखें तो नीचे बिंबर का इलाका है, उसके ऊपर मीरपुर का एरिया है। तो ये ढुडियाल है और साथ मीरपुर है। यहां से काफिले निकलते हैं और वो इकट्ठे होने के बाद अब कोटली की तरफ बढ़ रहे हैं। कोटली जो है वो एक बड़ा हसास मुकाम है। कोटली को अगर क्रॉस कर लिया इन काफिलों ने तो उसके बाद फिर इनको रोकना मुश्किल हो जाएगा, बल्कि बहुत मुश्किल हो जाएगा। उसकी वजह यह है कि कोटली से ऊपर जब आप चले जाते हैं, पुलंदरी, रावलाकोट, बाग, तो ये वो लोग यहां पे रहते हैं जो बहुत सख्त गिर किस्म के लोग हैं, और वो बड़े सख्त लोग हैं, वो जहाद में बिलीव करते हैं। और मकबूजा कश्मीर में भी इन लोगों ने बड़ा लंबा अरसा बहुत सारा जहाद लड़ा है। तो यहां के लोग जो हैं वो बड़े सख्त तबीयत के हैं, और जो हार्डकोर टीमें हैं जो ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी से ताल्लुक रखती हैं वो यही की हैं, यानी रावलाकोट के और पुलंदरी के लोग हैं। तो कोटली का एक बड़ा चैलेंज है जिसको इस बहुत बड़े इज्तिमा ने क्रॉस करना है। हजारों की तादाद में इसमें लोग हैं। कई इलाकों में मारपीट जो है वो रिपोर्ट हुई है अभी तक, और कोटली से कुछ इतलात के मुताबिक 3 और कुछ इतलात के मुताबिक 7 अफराद के जांभक होने की इतला आई। उसके अलावा कोटली से पता चला है कि 5 सिक्योरिटी एहलकार भी जख्मी हुए हैं और दर्जनों शहरी जख्मी हुए हैं, जबकि कोटली में जो सरकारी अस्पताल है उस पर रेंजर्स ने अपना कंट्रोल कर लिया है। ये जो अस्पताल पे कंट्रोल करने का एक तरीकाकार है, ये इस्लामाबाद पिम्स अस्पताल से दरियाफ्त हुआ था। जब 26 नवंबर 2024 को गोलियां मारी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को, तो उसके बाद लोग वर्कर्स को उठा के अस्पताल की जाने भागे। तो करीबी अस्पताल जो था वो पिम्स अस्पताल था।
تو جیسے ہی لوگ پمز اسپتال پہنچتے گئے تو وہاں پہ سیکورٹی فورسز کی گاڑیاں کھڑی تھیں، وہ لوگوں کو اٹھا کے گاڑیوں میں ڈال کے گرفتار کرنا شروع ہو گئے. تو یہ ایک طریقہ کار رکھا گیا تھا پہلے گرفتاریوں کا. تو آزاد کشمیر میں بھی اسی طریقہ کار پہ جو کوٹلی کے اندر اسپتال ہے اس پہ رینجرز نے کنٹرول کیا ہوا ہے. وہاں سے جو مقامی انفارمیشن یا رپورٹس آ رہی ہیں ان کے مطابق ویڈیوز بہت مشکل سے آ رہی ہیں، لیکن بہت ساری ویڈیوز اب میرے پاس موجود ہیں. پورا ان باکس بھرا ہوا ہے، بڑے پیمانے پہ لوگ میسیجز کر رہے ہیں اور ویڈیوز بھجوا رہے ہیں. کوئی نہ کوئی بندوبست انہوں نے کر رکھا ہے کہ انفارمیشن پہنچ جائے. تو برطانیہ میں یہاں پہ انفارمیشن میرے خیال میں اسلام آباد میں انفارمیشن پہنچے، اس سے پہلے برطانیہ میں انفارمیشن پہنچ جاتی ہے. اور ریزن اس کا یہ ہے کہ برطانیہ میں بہت بڑے پیمانے پہ بہت بڑی تعداد میں اوورسیز کشمیری رہتے ہیں. تو یہ جڑے ہوئے ہیں اپنے گھر والوں کے ساتھ، اور جہاں جہاں پہ ان کے پاس فیسلٹی ہے یہ وہاں سے ویڈیوز آ رہی ہیں کہ جناب اس علاقے میں اب یہ ہو رہا. عملی طور پہ جو آزاد کشمیر ہے وہ وہاں لاک ڈاؤن ہے، یعنی وہ بند ہے. حکومت نے پوری کوشش کی کہ بازار بند نہ ہو، علاقے بند نہ ہو، لیکن ہو کا عالم ہے. بہت سارے علاقوں میں کچھ ایریاز میں کچھ دکانیں کھلی بھی ہیں، لیکن زیادہ تر کشمیر جو ہے وہ لاک ڈاؤن کے زیر اثر ہے. اور جو جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جسے کل عدم قرار دے دیا گیا، اس کمیٹی کی کوششوں سے انہوں نے کشمیر کو بند کیا ہوا ہے. جو قافلہ چلا ہے اسے کیا چیزیں میسر آئی وہ بھی میں آپ کو بتایا ہوں. لوگوں نے اپنے گھروں سے کھانا کھلایا. یہ بڑی حیرت کی بات ہے کہ لوگ کس طرح سے اس جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. یہ بہت حیران کن ہے. لوگوں نے اپنے گھروں سے کھانا کھلایا کشمیریوں کو جو نکلے ہیں احتجاج کرنے کے لیے، اور رستے میں سبیلیں لگی ہوئی ہیں پانی کی. کچھ بیکریاں جو ہیں وہ کھلی تھیں، وہاں سے لوگوں کو کھانے پینے کی چیزیں دی گئیں. تو دوائیوں کے علاوہ، بیکریوں کے علاوہ، دودھ کی دکانوں کے علاوہ یا میڈیکل سٹورز کے علاوہ، ان چیزوں کے علاوہ باقی تمام چیزیں بند ہیں. اور خاص طور پہ جہاں سے یہ قافلہ گزرا ہے وہاں پہ تو مکمل طور پہ پہیہ جام ہڑتال اور بندش ہے ہر چیز کی. صرف وہی لوگ چل رہے ہیں جو قافلے کے اندر شامل ہیں. یہاں پہ ایک پل ہے جس کا افتتاح نہیں ہو رہا تھا بڑے لمبے عرصے سے، اور بڑے لمبے عرصے سے اس کے اوپر جو ہے وہ ایک کنٹروورسی بھی تھی. 20-25 سال ہو گئے. تو مظاہرین نے یہ اٹھایا ہریام پل جو ہے اس کا افتتاح بھی کر دیا جاتے جاتے، اور یہ پل کو کراس کر کے آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں. اس وقت یہ قافلہ کہاں پہ ہے؟ جو بڑا قافلہ ہے وہ اس وقت موجود ہے کوٹلی کے دروازے پہ. یعنی یہاں پہ ایک پاور پلانٹ ہے، اس کے قریب سے گزر کے یہ پہنچ گئے ہیں، بالکل کوٹلی میں داخل ہونے والے ہیں. اگر یہ کوٹلی میں داخل ہوتے ہیں اور کوٹلی کے لوگ ان کے ساتھ شامل ہو جائیں، کیونکہ کوٹلی میں صبح سے لڑائی چل رہی ہے اور وہاں پہ کافی احتجاج ہو رہا ہے، کیونکہ یہاں کے لوگوں نے جو احتجاج کرنے کے لیے بڑا قافلہ آ رہا ہے ان کا استقبال کرنا تھا. ان کے کھانے پینے کا بھی بندوبست کرنا ہے، ان کو ٹھہرانے کا بھی بندوبست کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر یہ آگے بڑھیں گے کوٹلی سے پلندری کی جانب، اور پلندری سے پھر یہ جائیں گے راولا کوٹ، اور راولا کوٹ سے پھر باغ کی طرف جائیں گے، اور باغ سے آگے ان کی منزل ہے مظفر آباد. تو جتنی رکاوٹیں ہیں ان کو دیکھتے ہوئے یہ لگتا ہے کہ ان کو 2-3 دن شاید یہ سفر پورا کرنے میں لگ جائیں، یا ہو سکتا ہے اس سے پہلے ان کو ڈسپرس ہونا پڑ جائے، یا ہو سکتا ہے کہ اس سے زیادہ ٹائم انہیں لگ جائے. کچھ بھی ہو سکتا ہے، یا کسی جگہ پہ یہ بیٹھ جائیں. لیکن ابھی فی الحال یہ کوٹلی کے دروازے پہ ہے. بہت بڑا قافلہ پلندری میں لڑائی ہوئی ہے. وہاں پہ مقبول بٹ چوک ہے جو بڑا مشہور چوک ہے وہاں کا. مقبول بٹ جسے بھارت بھی ایک دہشت گرد سمجھتا تھا اور پاکستان کی ایجنسیاں بھی ان کے ساتھ بہت ظلم کرتی رہی ہیں. مقبول بٹ ایک بڑا ہیرو ہے، ایک بہت بڑا نام ہے. اس کے اوپر تو پوری کتاب لکھی جا سکتی ہے، پورا وی لاگ کیا جا سکتا ہے، بہت سارے وی لاگز کیے جا سکتے ہیں. تو مقبول بٹ چوک ہے ایک پلندری میں. مقبول بٹ چوک میں لڑائی چل رہی تھی، اور اس وقت جو تازہ مناظر آئے شام کے وقت ان کے مطابق مقبول بٹ چوک میں بھی مظاہرین کا کنٹرول ہے، وہاں پہ سیکورٹی فورسز کا کنٹرول نہیں ہے. تو کل ملا کے صورتحال یہ ہے کہ قافلہ نکلا، بڑے پیمانے پر لوگ نکل کر پہنچ گئے کوٹلی کے قریب. کوٹلی میں اور پلندری میں لڑائی چل رہی ہے سیکورٹی فورسز کی عوام کے ساتھ، اور راولا کوٹ میں بھی عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ جھڑپیں جاری ہیں. کئی جگہوں پہ لوگ جلوس نکال رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی ریلیوں کی تعداد میں، چھوٹے چھوٹے، یعنی کہیں پہ 200، کہیں پہ 500، کہیں پہ 800، اس طرح لوگ نکل رہے ہیں، اور نکل کے وہ اپنی ایگزسٹنس شو کر رہے ہیں، اپنے لوگوں کو گرما رہے ہیں. لیکن جیسے ہی یہ مین قافلہ اگر پہنچ جاتا ہے اور وہ گزر جاتا ہے کوٹلی کے اندر سے، تو کوٹلی سے بہت بڑی تعداد میں لوگ شامل ہو سکتے ہیں. پھر اس کے بعد پلندری کا علاقہ ہے، یہ پہلے سے ہی ایک میدان جنگ بنا رہا، اور یہاں پہ لوگوں نے کنٹرول حاصل کر لیا ہے. کوٹلی میں صبح سے اب تک شہادتیں بھی رپورٹ ہوئی ہیں، بہت سارے سیکورٹی فورسز کے لوگ جو ہے وہ زخمی بھی ہوئے ہیں.